आ जाओ बिलाल, आ जाओ तो साइड रख लो ना। चलिए साइड पे। ठीक है जी। हाँ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म साहब ने एक और तकरीर फरमाई जिसमें उन्होंने अपनी तमाम साबका पॉलिसी की नफ़ी करते हुए अवाम को ये खुशखबरी देने की कोशिश की कि हुकूमत महंगाई में कमी कर रही है, लेकिन हकीकत इसके बहुत बरक्स है। और कल की तकरीर से जो चीज़ सबसे वाज़ेह थी वो ये थी कि दूसरों को ना घबराने के मशवरे देने वाले अब खुद घबराए हुए हैं, और इस पैनिक के अंदर, इस घबराहट के अंदर उन्होंने जिन बातों का जिक्र किया जो उनके बकौल अवाम को सहूलत दी गई, इसका असर अवाम पर मज़ीद बोझ और मज़ीद महंगाई होगा, क्योंकि ये वही हुकूमत है जिसने पिछले जून में बजट पास किया, फिर चंद हफ्ते पहले एक 750 अरब रुपए का इजाफी टैक्स अवाम पे लगाया, और आज वो ये जो तमाम बातें वज़ीर साहब ने की हैं इनका ना बजट में ज़िक्र है ना मिनी बजट में ज़िक्र है। ये तमाम जो सहूलियात हैं ये पाकिस्तान इजाफी कर्ज़े लेकर ये प्रोग्राम पूरा करने की कोशिश करेगा। उन इजाफी कर्ज़ों का मतलब मईशत की तबाही, अवाम पर मज़ीद बोझ और मुल्क पर मज़ीद इजाफी कर्ज़े, जो हमारा तखमीना है कि इन 4 महीनों का जो दावा किया गया है ये तकरीबन 300-400 अरब के इजाफी कर्ज़े पाकिस्तान को लेने पड़ेंगे। इसमें कोई महंगाई में कमी नहीं होगी, बल्कि महंगाई मज़ीद बढ़ जाएगी। जब हुकूमत कर्ज़े लेती है, जब हुकूमत अपने प्रोग्राम से हट जाती है, इससे रुपये पर भी दबाव पड़ेगा, रुपया मज़ीद कमज़ोर होगा और मुल्क के अंदर हर चीज़ की कीमत बढ़ जाएगी। ये अफसोस की बात है कि आज वो हुकूमत जो 4 साल अवाम को कुछ ना दे सकी, जिसने मईशत को तबाह किया, आज वो अपने आखिरी दिनों में अवाम को एक नाम नेहाद रिलीफ देने की कोशिश करके चंद वोटें हासिल करने की कोशिश में मुल्क की मईशत को तबाह कर रही है। ये पंजाबी का एक मुहावरा है कि ना खेडांगे ना खेडन देंगे। ये कैफियत आज मुल्क की है कि जो इक़दामात ये आज आकर कर रहे हैं, जिससे पाकिस्तान पर मज़ीद बोझ पड़ेगा, पाकिस्तान के अवाम पर मज़ीद बोझ बढ़ेगा। ये अगली हुकूमत जो होगी उसके लिए ये मज़ीद मुश्किलात का, पाकिस्तान के लिए मज़ीद मुश्किलात का बायस होगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वो हुकूमत थी जिसने आखिरी दिनों में भी ऐसी मुआशी पॉलिसियाँ दी जो अगली हुकूमत को सहूलत देने के लिए थी। ये तो हमारी बदनसीबी है कि 2018 का इलेक्शन चोरी हुआ, एक ऐसी हुकूमत लाई गई जिसकी 2 बड़ी गलतियों ने पाकिस्तान की मईशत को उस हद तक तबाह कर दिया कि आज तक उसके हम कोई उस असर को ज़ायल करने में कामयाब नहीं हुए, और वो असरात बढ़ते जा रहे हैं। एक, रुपए की कीमत में कमी थी, और दूसरा जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाया गया, जिससे मुल्क का जो सूद की मद में पैसा रखा जाता था वो दुगने से ज़्यादा हो गया।
आज तक पाकिस्तान उन असरात से नहीं निकल सका। ये जो इक़दामात की बात की गई है, जो एक डूबती हुई किश्ती को बचाने की नाकाम कोशिश है, इससे मज़ीद मईशत पर दबाव पड़ेगा, मज़ीद मुआशी हालात ख़राब होंगे, मज़ीद महंगाई होगी। और ये मैं चाहूँगा कि मुल्क के वज़ीर ख़जाना आकर अवाम को बताएं कि वही लोग जो चंद दिन पहले ज़िम्मेदार पॉलिसियों की बात करते थे, जो IMF से वादे करके आए थे, जो उन्होंने मुल्क के अवाम और पार्लिमान के सामने वो मायदे नहीं रखे, आज उन्हीं मायदों की नफ़ी कर रहे हैं। और वही हुकूमत जिसने 13 दिन पहले 12 रुपये पेट्रोल और डीजल बढ़ाया था, ये कहकर वज़ीर आज़म साहब के अपने अल्फाज में, वज़ीर ख़जाना के अपने अल्फाज में, वज़ीर पेट्रोलियम के अपने अल्फाज में कि दुनिया में तेल की कीमतें बढ़ रही हैं, हमने IMF से वादे किए हुए हैं, इसलिए हम 12 रुपये बढ़ा रहे हैं। ये पिछले 4 महीने में तकरीबन 40 रुपये पेट्रोल डीजल बढ़ा था, 13 दिन पहले 12 रुपये बढ़ा। तो आज ज़रा ये मैं समझा दें कि ये 10 रुपये कमी जो आपने दावा किया है या वादा किया है, ये कमी कहाँ से पूरी होगी, इसकी क्या वजूहात है? क्योंकि दुनिया की मार्केट में तो कीमतें बढ़ती जा रही हैं और आगे भी बढ़ने की तवक्को है। IMF का प्रोग्राम क्या आपने छोड़ दिया है? क्या आपने जो वायदे किए थे उनसे हट गए हैं? और आज इन सब चीज़ों का बोझ जो है, ये जो बिजली के मामलात हैं, 6 रुपये मुस्तकिल औसतन पिछले 4 महीने में बिजली की कीमत फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज की मद में बढ़ रही है, इसलिए कि हुकूमत जो है वो LNG लेने में नाकाम रही और हमें डीज़ल और फर्नेस ऑयल चलाकर महंगी बिजली बनानी पड़ी। नेपरा बार बार कहता रहा कि अवाम पर बोझ आप डाल रहे हैं, तो वो नाकामी का बोझ भी जो है वो अवाम पर डाला गया। आज कहते हैं कि 5 रुपये बिजली कम की जाएगी। ये कहाँ से आएंगे 5 रुपये? ये अवाम की जेब से आएंगे। मज़ीद महंगाई बढ़ेगी। ये पेट्रोल के 10 रुपये कहाँ से? ये भी अवाम की जेब से आएंगे। मज़ीद महंगाई बढ़ेगी, मुल्क की मईशत मज़ीद तबाह होगी। इन बातों का कोई जवाब देने वाला नहीं है। आज एक बात बड़ी वाज़ेह है कि असरात जो होंगे मुल्क पर, जिसकी इन हज़रात को कोई परवाह नहीं है कि अब तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अवाम ने भी फ़ैसला कर दिया है और इंशाअल्लाह जल्द ही पार्लिमान भी अदम एतमाद के ज़रिए फ़ैसला कर देगी। लेकिन असरात यही होंगे कि मज़ीद कर्ज़े लिए जाएंगे, मज़ीद मईशत तबाह होगी, मज़ीद महंगाई बढ़ेगी, मज़ीद मुल्क के हालात ख़राब होंगे और मज़ीद अवाम पर बोझ पड़ेगा। ये असरात इस सारी बात के होंगे। और ये बातें उनको उस वक़्त याद आई जब अवाम का दबाव बढ़ा, जब अपोजिशन ने अदम एतमाद के ज़रिए हटाने की बात की, तो आज अपनी डूबती किश्ती को बचाने के लिए हर किस्म के झूठे वादे, जिसमें हुकूमत पिछले 4 साल से मुस्तकिल, एक बात इस हुकूमत की मुस्तकिल रही है कि जो बात इन्होंने की है उसकी नफ़ी अगर चंद दिनों में नहीं तो चंद हफ्तों में ज़रूर की है। आज भी वही कैफियत है कि अवाम से जो वादे किए जा रहे हैं, जो दावे किए जा रहे हैं, वो सब का सब झूठ पर मबनी है। और इन सब मामलात का असर मुल्क पर यही होगा कि यहाँ पर मईशत मज़ीद तबाह होगी और अवाम पर महंगाई का बोझ बढ़ेगा। ये कैफियत आज है। आपको बात करें, कोई सवाल कर लें जी। आप कह रहे हैं कि तहरीक-ए-एतमाद आएगी और हुकूमत से जांच हो जाएगी जी। उसके बाद का मरहला क्या होगा? आप लोग फ्रेश इलेक्शन फौरी चाहते हैं या इंटरम पीरियड जो कि अब 1.5 साल का है वो रहना चाहिए? देखिए, हमारी बात सोच PMLN की बड़ी वाज़ेह है कि नए इलेक्शन की ज़रूरत है। और ख़ास तौर पर जब एक हुकूमत ऐसे हालात पैदा कर दे जो आज इमरान खान ने किए हैं कि मैंने पहले कहा कि ना खुद खेल देंगे ना किसी और को चलाने देंगे। इन हालात में सिर्फ एक तरीका होता है कि आप अवाम के पास जाएं और अवाम का मैंडेट लेकर एक नई हुकूमत आए जो
ان मुल्क के मामलात को हल कर सकें। बासी साहब ये बताएं कि इससे पहले हुकूमत ये क्लेम करती है कि जब आपकी हुकूमत गई थी तो वो बारूदी सुर्गे डाल के गई थी, वो वर्ड यूज करते हैं। आज यही काम वो कर रहे हैं। कल जब आप पे ये इल्जाम आ रहा था, आप पे ये बात आ रही थी, वो दुरुस्त थी। जब यही अपोजिशन इमरान खान यही एहतजाज करता था तो आप लोग कीमतें कम कर देते थे। आज आपने भी वही किया। कौन सी बारूदी, हमने कौन सी बारूदी सुरंग डाली थी? ये बारूदी सुरंग तो आपके सामने मैंने रख दी है। हमारी हुकूमत में कोई बारूदी सुरंग नाम चीज ही नहीं थी। हमने, जरा अजान सुन लें अगर इजाजत देंगे। इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी के ऊपर कुछ नहीं बोलेंगे? मेरे ख्याल से मरियम अजान के बाद पहले सर ये स्टेटमेंट बोलना है पैका के ऊपर। कट गया होगा। वापस चल रहा है। बात भी कि इसके बाद IMF का प्रोग्राम मुश्किल ही चलती है। बताना जब उनके सामने ही आ गया। जी तैयार है जी। ये आपने बारूदी सुरंग का बड़ा अच्छा सवाल किया है और मैंने जब ये बात की इस हुकूमत के वज़ीर-ए-आज़म उसके वज़ीरों ने, तो मैंने उस दिन कहा था कि ज़रा बता दें कि कौन सी बारूदी सुरंग है। तो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा कि, और उसके वज़ीरों ने असेंबली में कहा कि जी करंट अकाउंट डेफिसिट, एक चीज़ उनको हमारी हुकूमत से मिला कि करंट अकाउंट डेफिसिट बहुत बढ़ गया था और ये असल मुश्किल थी मुल्क की। तो आज जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, इस डॉलर को 180 रुपये पर ले जाकर, सूद 13% तक ले जाकर, अवाम पर बोझ डालकर, महंगाई करके करंट अकाउंट डेफिसिट आज पाकिस्तान की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है। इसका कोई जवाब है? ख़ास तौर पर उस मईशत में जिसमें कोई ग्रोथ ना हो, उसमें अगर करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ जाए तो ये एक बड़ी वाज़ेह नाकामी है हुकूमत की माशी पॉलिसी की। बारूदी सुरंग जो है वो, अगर आप उसका कोई इकनॉमिक टर्म चाहें तो वो ये काम है जो कल वज़ीर साहब ने किए हैं।
جن کو ان کو پتہ ہے کہ مجھ پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، لیکن جو اگلی حکومتیں آئیں گی یہ بوجھ ان کو برداشت کرنا پڑے گا. اس لیے یہ فیصلے عوام کی ریلیف کے نہیں ہیں، یہ چند ووٹ سستی شہرت حاصل کرنے کے ہیں. سعید عمران خان نے کل کہا اپنے خطاب میں کہ اپوزیشن مہنگائی کا رونا روتی ہے، لیکن کوئی طریقہ بتا دیں مہنگائی کم کرنے. جی طریقہ بتا دیتے ہیں، آپ گھر جائیں خود ہی ٹھیک ہو جائے گا. شاہد صاحب جی پیکا آرڈیننس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ اور بار بار پچھلی حکومت کا نام لیا جا رہا ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ پی ٹی ایم کے جو رہنما ہے علی وزیر، وہ کراچی جیل میں پچھلے 14-15 مہینے سے اور 18 دن سے وہاں پہ دھرنا جاری ہے، تو آپ کا پیغام ان کے لیے کیا ہے؟ جی میں ایک اور ذکر کر دوں کہ کل یہ بھی کہا گیا کہ 2 ملین ٹن ہم روس سے گندم امپورٹ کریں گے. یہ وہی حکومت ہے جس کا دعویٰ تھا کہ ہم نے 27 ملین ٹن گندم کی ریکارڈ پیداوار کی ہے. یہ وزیر خزانہ نے بجٹ سپیچ میں کہا. ہمارے گورنمنٹ میں 24 ملین ٹن کی پروڈکشن ہوئی تھی ویٹ کی، اور اس میں سے 2.5 ملین ٹن ایکسپورٹ کی گئی تھی. تو یہ حساب کوئی جڑتا نہیں آپس میں کہ 27 ملین ٹن پیدا کر کے اور 2 ملین ٹن آپ امپورٹ کریں گے. یوکرین سے بھی کر چکے ہیں اس سے پہلے. تو یہ گندم جا کہاں رہی ہے؟ اس کا بھی کوئی جواب کسی کے پاس نہیں ہے. پھر آج یہ جواب بتا دیں، یہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے پاکستان کی ریکارڈ سطح پر ہے، یہ کیسے یہاں پر آپ پہنچے ہیں؟ جب آپ کے دعوے ہیں کہ معیشت جو ہے وہ سنبھل گئی ہے. معیشت کے سنبھلنے کے حالات آپ کو سٹاک ایکسچینج دیکھ لیں کہ جہاں پر مسلم لیگ نون چھوڑ کر گئی تھی، آج 4 سال بعد سٹاک ایکسچینج اس سے بھی کم سطح پر ہے. جہاں آپ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، آج فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آدھی ہو چکی ہے. روپیہ جو ہے وہ اس عرصے میں 60% گر چکا ہے. یہ آج ہماری معیشت کے حالات ہیں. پیکا کا آرڈیننس جاری ہوا ہے، اس پر بھی جھوٹ پر جھوٹ بولا جاتا ہے. پیکا کا آرڈیننس پیپلز پارٹی کے زمانے میں جاری ہوا تھا. ہمارے زمانے میں اس کو قومی اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھیجا گیا. 2 سال اسٹینڈنگ کمیٹی میں رہا. اپوزیشن نے جو ترمیم دی اس کے اندر شامل کی گئی. قومی اسمبلی نے پاس کیا، سینٹ میں گیا، وہاں پر پھر اپوزیشن نے ترمیم کی، وہ پاس ہوئی. واپس قانون جو تھا وہ قومی اسمبلی میں آیا اور قومی اسمبلی نے پاس کیا تمام پارٹیوں کی مرضی کے ساتھ. اس کی ضرورت یہ تھی کہ ملک کے اندر جو 3G اور 4G آ رہا تھا، اس میں انٹرنیٹ یوزیج بڑھ رہا تھا، اور ضرورت تھی کہ جو عام آدمی ہے، جو مس انفارمیشن یا لوگوں پر جو الزامات لگائے جاتے ہیں اس کے لیے قانون بنائے جائے. اور وہ جو تعزیرات پاکستان ہیں ان کے اندر رہ کر وہ قوانین تھے. اس میں کوئی آئین کی خلاف ورزی نہیں تھی، کوئی انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں تھی، کوئی فریڈم کو دبانے کا طریقہ نہیں تھا. وہ قانون بنیادی طور پر انٹرنیٹ میں جو کانٹینٹ ہے اس میں جو خرابی تھی اس سے بچانے کے لیے تھا. اور یہ پوری ڈیفیمیشن کے لیے، اور پوری دنیا میں یہ قوانین رائج ہیں. آج جو آرڈیننس جاری کیا گیا رات کے اندھیرے میں، اگر یہ اتنا اچھا قانون تھا تو قومی اسمبلی میں لے کر آتے، اس پر بحث ہوتی، کمیٹی میں جاتا. یہ صرف عمران خان صاحب کی اپنی شخصیت کو بچانے کے لیے یہ قانون لایا گیا ہے. اور اس کا جو حشر عوام نے، میڈیا نے اور عدالتوں نے کیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ آپ جب بھی کالے قانون بنائیں گے جس کا مقصد صرف آواز کسی کے دبانے کے لیے، کسی کو حق کی بات کہنے سے روکنے کے لیے ہوتا ہے، وہ قانون کبھی مستقل نہیں ہوتے، وہ دبتے ہیں. صرف ایک سیدھی سی بات بتا دیں، یہ پوری حکومت بیٹھی ہے کہ فیک نیوز کی ڈیفینیشن کیا ہے. کون یہ فیصلہ کرے گا کہ ایک فیک نیوز کیا ہے جس پر آپ کسی کو کسی وقت بھی گرفتار کر سکتے ہیں نان بیلیبل آفینس کے تحت، کہ پہلے گرفتار کریں گے بعد میں بتائیں گے تفتیش کیا ہونی ہے اور تمہارا جرم کیا ہے. تو یہ اس حکومت کا وتیرہ رہا ہے. یہ جو احتساب کے دعوے کرنے والے تھے، احتساب کا پول بھی آج کھل گیا ہے کہ اس پاکستان کی تاریخ کے کرپٹ ترین لوگ آج PTI کی حکومتوں میں بیٹھے ہیں، چاہے وہ صوبائی حکومتیں ہوں
چاہے وفاقی حکومت ہو. ہمارا کھلا چیلنج ہے حکومت کو, آج بھی ہے, کل بھی تھا اور رہے گا. آپ کے پاس حکومت ہے, ریکارڈ ہے, چیئرمین نیب بھی آپ کی جیب میں ہے, اس کو بولیں کہ الزامات لگائے پاکستان مسلم لیگ نون کی 5 سالہ حکومت پر, ہم جواب دیں گے. اور پھر ہم بھی سوال کریں گے کہ تمہارے اثاثے کیا ہیں. تم نے جو حکومت کے اندر گندم میں کرپشن کی ہے, چینی میں کرپشن کی ہے, دوائیوں میں کرپشن کی ہے, LNG میں کرپشن کی ہے, پورٹس پر کرپشن کی ہے, کون رنگ روڈ پر, کون سا نیب خود اسکینڈل سے محفوظ نہیں ہے. آج تک یہ پتہ نہیں چلا کہ یہاں سے $30 ملین کس نے اکاؤنٹ میں لندن بھیجا, جو وہاں پر جس کمپنی نے نیب کے خلاف مقدمہ کیا تھا وہ جیت چکی تھی, وہ پیسے اس نے ضبط کر لیے, اور وہ یہاں پر کرپشن کے دوسروں پر الزامات لگانے والے آج خود جہازوں میں بیٹھ کر فرار ہو رہے ہیں. ایک منٹ باری کریے گا کہ فیٹ اپ کا چل رہا ہے, تو یہ جو انہوں نے کل پرائم منسٹر اپنی تقریر میں کہا کہ انویسٹمنٹ کا پوچھا نہیں جائے گا, تو فیٹ اپ پہلے مشکل ٹائم ہے, پاکستان نکل نہیں پا رہی, تو یہ تو اور زیادہ وہاں پہ خطرہ ہو جائے گا. دوسرا یہ کہ یہ کہتے تھے پٹرول بڑھانے کا ایک ان کا پاس جواز تھا بار بار پچھلے کچھ عرصے تھے کہ IMF کی شرط ہے کہ پیٹرولیم لیوی بڑھانی ہے. اب وہ پیٹرولیم لیوی اگر نہیں بڑھاتے تو پھر IMF کے پاس اگلے جائزے کے لیے کیسے جائیں گے؟ یہ تو مشکلات نہیں پیدا ہو جائیں گے مزید ان کے لیے؟ جی یہ نہیں جائیں گے کہ یہ تو ہوں گے نہیں نا. اس لیے میں آپ بارودی سرنگوں کی بات کرتے ہیں, IMF کو بھی جھوٹ بول کر گھر آ گئے. ان کو پتا تھا کہ ہم سے بات تو پوری ہونی نہیں ہے, تو IMF تو اگلی حکومت بھگتے گی, یہ فیٹ اپ بھی اگلی حکومت بھگتے گی. جی بھائی صاحب, یہ پہلے جب رشیا کا دورہ کر رہے تھے تو کہا کہ یہ طے شدہ دورہ تھا, اس کی حال کی صورتحال کی وجہ سے یہ ترتیب نہیں کیا جا سکتا تھا, لیکن وہاں جا کے اور پھر جب کل خطاب کیا اس میں ایک امپریشن آیا کہ یہ رشیا جانا یا چائنا جانا بہتر ہے, امریکہ کی پالیسیوں کو فالو نہیں کرنا چاہیے تھا. جو اس خلاف کے امپریشن دیا گیا کہ یہ خلاف بہتر ہے, اس کا کیا رہے؟ دیکھیں واضح کر دینا کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی ہے کیا. ہمارے وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ میں انڈیپینڈنٹ پالیسی فالو کرتا ہوں. کس سے انڈیپینڈنٹ ہے آپ؟ آپ نے کشمیر ہندوستان نے اس پر قبضہ کر لیا, آپ ایک لفظ نہ بول سکے. سی پیک آپ نے ختم کر دیا, آپ ایک لفظ نہ بولے. آپ نے پوری دنیا کے ہر ملک سے آپ کے تعلقات جو ہیں وہ بگڑ چکے ہیں. آپ یہ انڈیپینڈنٹ پالیسی ہوتی ہے؟ ہمیشہ خارجہ پالیسی ہوتی ہے دوسرے ممالک سے تعلقات بڑھاتی ہے, آپ کے لیے معیشت کو مضبوط کرنے کے مواقع دیتی ہے. آپ نے تو ہر ملک سے, چاہے ہمسائے ملک ہوں چاہے دور کے ممالک ہوں, اپنی خارجہ پالیسی بگاڑ لی ہے. اس سے ملک کی بہتری ہوئی ہے, نقصان ہوا ہے؟ اس بتائیں ذرا ملک کی خارجہ پالیسی ہے کیا؟ شاہد صاحب یہ بتائیں کہ آپ کا یہ جو کہنا ہے کہ یہ تو ہوں گے نہیں فیٹ اپ اور IMF اگلی حکومت بھگتے گی, تو آج کی پریس کانفرنس مستقبل کی پریشانی کے حوالے سے, اور یہ کب جا رہے ہیں؟ نہیں بالکل پاکستان کے عوام پریشان ہیں, ہمیں پریشانی نہیں ہے. ہم نے یہ معاملات کا پہلے بھی مقابلہ کیا ہے اور ان کو حل کیا ہے, تو ہمیں وہ کوئی پریشانی نہیں ہے. یہ معاملات ملک کے پہلے بھی مسلم لیگ نون نے حل کیے تھے, انشاءاللہ اب بھی مسلم لیگ نون ہی حل کرے گی. صاحب میرا یہی سوال ہے, آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو رہے, یہ جا رہے ہیں, یہ کب جا رہے ہیں اور آپ کی مشکلات کب شروع ہو رہی ہیں حکومت میں؟ یہ پوچھیں آپ کی مشکلات کب ختم ہو رہی ہیں, تو آپ کی مشکلات انشاءاللہ جلد ختم ہو رہی ہیں. بھائی صاحب ایک چیز بتا دیں, آپ نے کہا کہ کرپٹ ترین لوگ جو ہے وہ اس حکومت میں بیٹھے ہیں, چودھری برادران بھی ان میں شامل ہیں. جی جو حکومت کے اندر جواب دے گا, جو بھی حکومت میں رہا ہے جس نے کرپشن کی ہے, کسی کرسی پر بیٹھا ہو. میں بتا رہا ہوں آپ کو, پنجاب کی کرپٹ ترین حکومت آج وجود میں ہے. آپ کسی دفتر میں چلے جائیں, آپ کو احساس ہوگا, کسی شخص سے پوچھ لیں, وفاق کی کرپٹ ترین حکومت ہے جس کی پالیسیوں میں کرپشن ہے. آج تک ملک کے اندر یہ نہیں ہوا کہ ECC ایسے فیصلے کرے جس سے کابینہ کے ممبران کو فائدہ پہنچے اور پاکستان کے عوام کو نقصان پہنچے. ان چیزوں کا جواب دینا پڑے گا سر. عدم اعتمادی میں آ جائے انشاءاللہ. جی بالکل, ان کا حق ہے رابطہ کرنا. جہانگیر ترین صاحب کی علیل ہیں, ہماری دعا ہے کہ اللہ ان کو جلدی صحت دے. شاہد صاحب زرداری صاحب پہ ایک بار پھر ٹرسٹ کرنے جا رہے ہیں, تو کس بنیاد پہ ٹرسٹ کر رہے ہیں؟ جی ہم پاکستان کے عوام پہ ٹرسٹ کر رہے ہیں کہ عدم اعتماد جو ہوگا ساری اپوزیشن مل کر کرے گی, اور جو اس عدم اعتماد کو نقصان پہنچائے گا اس کو پاکستان کے عوام معاف نہیں کریں گے.